آج سے ہم اس تحریک کا، اس جدوجہد کا آغاز کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ جب تک حق خطیب نام کا یہ فتنہ، یہ شف شف سلاخوں کے پیچھے نہیں جائے گا، میں سید اقرار الحسن رباط کی سرزمین پہ آپ سب سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ العزیز کسی مصلحت کا شکار نہیں ہوں گا، کسی دباؤ کا شکار نہیں ہوں گا، کسی خوف کا شکار نہیں ہوں گا، کسی لالچ میں نہیں آؤں گا انشاءاللہ العزیز۔ یہ میری، میں اللہ اور اس کے رسول کو گواہ بنا کے آپ سب سے وعدہ کرتا ہوں کہ یہ میری ذات کی لڑائی نہیں ہے، اللہ کی ذات جانتی ہے، اس میں میری کوئی انا شامل نہیں ہے۔ آپ سب کے سامنے، پورے پاکستان کے سامنے ہم نے ثبوت رکھے، ہم نے یہ دکھایا کہ یہ آدمی کیلے نکال کے منہ سے چینے برآمد کر کے کس طرح سے دین اسلام کی توہین کا مرتکب ہو رہا ہے، ہم نے یہ دکھایا کس طرح اس کے آستانوں پر آنے والے لوگوں سے زبردستی کر کے انہیں ڈرا دھمکا کے ان سے پیسے وصول کیے جاتے ہیں، لنگر جیسی اور نذرانے جیسی محترم چیزوں کے نام پہ۔ ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ یہ بدبخت فتنہ اپنے پاس آنے والی خواتین کا جنسی استحصال کرتا ہے، ہم نے آپ کو یہ بتایا اور دکھایا کہ یہ نشہ آور ادویات کا استعمال کرتا ہے۔ اللہ کے ولیوں کی اور آستانوں کی اس سے بڑی بے حرمتی اور کیا ہوگی کہ یہ خود کو اللہ کا ولی کہے اور ہم اس کے اڈے کو آستانہ کہیں۔ میری آپ سب سے درخواست ہے، ہم کلر سیدہ جا رہے ہیں، کلر سیدہ کے اور خطہ پوٹھوہار کے غیور عوام وہاں استقبال کے لیے موجود ہیں، ہم وہاں جا کے ساری دنیا کو یہ بتائیں گے کہ یہ بدبخت اور بد کردار انسان عقیدہ ختم نبوت کا سپہ سالار نہیں ہو سکتا، ہم اس کو بتائیں گے کہ یہ اللہ کے ولیوں کا نمائندہ نہیں ہو سکتا، یہ آستانوں کا، یہ خانقاہوں کا نمائندہ نہیں ہو سکتا، نہ یہ دین اسلام کا نمائندہ ہے، نہ یہ پاکستان کا نمائندہ ہے۔ تو میری ہاتھ باندھ کے آپ سب سے یہ اپیل ہے، پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے لیے، ہم سب نے مل کر یہ جدوجہد کرنی ہے۔ یہ اقرار الحسن کی لڑائی، یہ اقرار الحسن کی لڑائی نہیں ہے، یہ ہم سب کی لڑائی ہے۔ اور لڑائی، اور لڑائی لڑائی یہ نہیں کہ ہم نے خدا نہ خواستہ بزور بازو کچھ کرنا ہے، ہم نے انشاءاللہ اپنی آواز بلند کرنی ہے۔ آپ کے ہاتھ میں یہ جو طاقت ہے کیمرے کی، اس کے ذریعے اس کو بے نقاب کرنا ہے اور قانونی فرنٹ پہ اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے کر جانا ہے انشاءاللہ۔ شاء اللہ چلے جی روانہ، کلر سیدہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے سب سے انشاءاللہ۔ ہاں جی ہاں جی، یہ سب سے درخواست ہے، پرم رہیں گے انشاءاللہ، یہ پیارے آقا کے چاہنے والے پرم رہیں گے انشاءاللہ۔